says, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. JazakAllah khair. Aaj ka jo mera topic hai, wo hai al-Masih ad-Dajjal. Dajjal ka fitna kaisa hoga? Chips ki awaaz nahi aani chahiye, jo packets ki awaazein kahin liye nahi aani chahiye, inshaAllah. JazakAllah khair. Aap jab kisi bhi shahar mein travel karte hain, to aapke left side pe kuch milestones nazar aate hain. For example, agar aap Lahore jaate hain, तो लाहौर जाते हुए लेफ्ट साइड पे लिखा होता है लाहौर 250 किलोमीटर्स, देन लाहौर 230 किलोमीटर्स, देन लाहौर 200 किलोमीटर्स. व्हाट इज दैट शो जी? क्या आपकी जो डेस्टिनेशन है जहां आप जाना चाह रहे हैं वो करीब से करीब तर आती जा रही है? यू आर अबाउट टू रीच योर डेस्टिनेशन. अल्लाह के नबी ने कहा कि क़यामत के दिन में कुछ माइलस्टोन्स हैं, जब तुम उन्हें देखना शुरू कर दो तो जान लो कि क़यामत का दिन बहुत करीब आ चुका है. और वो माइलस्टोन्स कुछ माइनर हैं और कुछ मेजर हैं. उलमा ने इस पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि माइनर कितने हैं. सम सेड अहदीस को काउंट करके 50, सम सेड 70 एंड सम सेड 110. बट ऑल ऑफ देम हैव सेड कि ऑलमोस्ट ऑल ऑफ द माइनर साइंस हैव बीन कंप्लीटेड. आज जो हम लोग 21st सेंचुरी में हैं, हमने अपनी जिंदगी में तकरीबन तमाम माइनर साइंस देख चुके हैं. सम माइनर साइंस रिपीट themselves, कुछ हो के गुजर गए और वो दोबारा नहीं होंगे. फॉर एग्जाम्पल, अंतलिद अल अम्मा तो रब्बतहा, माँ अपने मास्टर को जन्म देगी. द मदर विल गिव बर्थ टू हर मास्टर. आज हम देख रहे हैं, मैंने अपने इन कानों से बच्चों को माँ बाप पे चीखते हुए सुना है, एज इफ दे आर मास्टर्स एंड देयर पेरेंट्स आर सर्वेंट्स. People will build long buildings, long skyscrapers, and they will destroy already built villages. आप दुबई देख लें, आप UAE देख लें, लंबी लंबी buildings हैं और गजा को, कश्मीर को, फलस्तीन को destroy किया जा रहा है. We have seen these minor signs. कुछ साल पहले, 50-60 साल पहले ये signs लोगों ने नहीं देखे थे, लेकिन this generation has seen these signs. And mubasir atbaq wa taqt al arham, people will be communicating with satellites aur wo apne neighbors ko chhod denge. Ghar wale sare ikatthe baithe honge, sab mobile phones pe lage honge, koi aapas mein baat nahi kar raha hoga. Ye to kuch minor signs hai, inme difference of opinion hai. Major signs are how many? Exactly 10. There is no difference of opinion ke major signs kitne hain. Allah ke nabi ne hame ek hi hadith mein tamam major signs bata diye. हुज़ैफ़ा इब्न सीद अल-गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु, सही मुस्लिम की हदीस है, ऑथेंटिक नरेशन, कहते हैं कि दाखल अलैना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नहनु नज़ाकर, अल्लाह के नबी हम पे दाखिल हुए, ही एंटर्ड अपॉन अस एंड वी वर टॉकिंग टू ईच अदर. قال قال لم نذاكروا, तुम क्या बातें कर रहे हो? قال قالوا نتذاكر ساعة يا رسول الله, तो हमने कहा कि या रसूल अल्लाह हम क़यामत के दिन के बारे में बातें कर रहे हैं. तो अल्लाह के नबी ने कहा انها لم تأتي قبل ترون 10 آيات, क़यामत का दिन नहीं आएगा जब तक तुम 10 बड़े साइंस ना देख लो. वयुसम्मा एंड नेम्ड ऑल ऑफ देम, अद-दज्जाल, अद-दुखान, दाबतुल अर्द, नुज़ूल ईसा इब्ने मरियम, याजूज व माजूज, तुलूउ शम्स फी मग़रिबिहा, नारुन तख़रुज मिनल यमन तत्रुद अन्नास इला महशरहिम, व सलासा खुसूफ, खस्फुन फिल मशरिक़ व खस्फुन फिल मग़रिब व खस्फुन फिल जज़ीरतुल अरब. 10 मेजर साइंस एक ही हदीस बता दिए. दुखान, स्मोक, अद-दज्जाल, अल-मसीह अद-दज्जाल और मसीह अद-दलाला, नुज़ूल ईसा इब्ने मरियम, द सेकंड कमिंग ऑफ ईसा इब्ने मरियम, याजूज एंड माजूज, द बीस्ट फ्रॉम द अर्थ दाबतुल अर्द, सन फ्रॉम द वेस्ट तुलूउ शम्स फी मग़रिबिहा, राइजिंग ऑफ सन फ्रॉम द वेस्ट, नारुन तख़रुज मिनल यमन तत्रुद अन्नास इला महशरहिम, अ बिग ह्यूज स्मोक व्हिच विल कम आउट फ्रॉम यमन, इट विल टेक पीपल टू देयर महशर, एंड 3 मेजर लैंडस्लाइड्स, वन इन वेस्ट, वन इन ईस्ट एंड वन इन अरबिक पेनिनसुला. लेकिन द इंटरेस्टिंग थिंग अबाउट दिस हदीस इज अल्लाह के नबी ने सीक्वेंस नहीं बताया इन साइंस का, कि ये सीक्वेंस में है या नहीं है. इब्ने हजर अल-असक़लानी, बहुत फेमस स्कॉलर हैं, उन्होंने इस सारी आदीज़ों को इकट्ठा करके इनका सीक्वेंस बताया और इन मेजर साइंस को दो पोर्शंस में डिवाइड किया. वन पोर्शन इज दो साइंस व्हिच विल चेंज द कोर्स ऑफ दिस वर्ल्ड एंड दो साइंस व्हिच विल चेंज द कोर्स ऑफ हेवेंस.
اور جو سائنس اس دنیا کو چینج کریں گے ان میں سے پہلا انہوں نے بتایا الدجال، اور سیکنڈ انہوں نے بتایا نزول عیسیٰ ابن مریم، اور تھرڈ انہوں نے بتایا ہے یاجوج و ماجوج. اینڈ دس از دا ایگزیکٹ سیکوینس. ہمیں احادیث سے ملتا ہے کہ امام المہدی عبداللہ محمد بن عبداللہ المہدی اس دنیا میں ہوں گے تو دجال آئے گا، اور دجال جب ہوگا تو عیسیٰ ابن مریم آئیں گے، اور عیسیٰ ابن مریم کے دور میں یاجوج ماجوج آئیں گے. تو یہ سیکوینس ہمیں ملتا ہے. تو دا فرسٹ سائن از دجال. یو نو جسٹ امیجن، میں اگر کہتا ہوں کہ میں یہاں پہ کھڑا ہوں، کیا اس کے بعد سٹیج ہے؟ نہیں، دا سٹیج از اینڈڈ، پلیٹ فارم ختم ہو چکی ہے، اب نیچے میں جمپ کروں گا. ہم مائنر سائنس کے یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. وی آر ایٹ دا ڈور اسٹیپ آف میجر سائنس. اور امام مہدی از دا ٹرانزیشن بٹوین مائنر سائنس ٹو میجر سائنس. وی آر جسٹ ویٹنگ فار آل دیز سائنس ٹو ہیپن. اور ایک اور بات ان سائنس کی، میجر سائنس کیا ہے، کیونکہ مائنر سائنس میں ہزاروں سال کا بھی ڈفرینس ہو سکتا ہے. کچھ سائنس، اللہ کے نبی کی برتھ مائنر سائن ہے، ایک اللہ کے نبی کی ڈیتھ مائنر سائن ہے، شق القمر، دا سپلٹنگ آف دا مون، دس واز مائنر سائن. اس میں اور بڑی بڑی بلڈنگز بننے میں کتنے ہزاروں سال کا ڈفرینس ہے. لیکن میجر سائنس میں کی کیا بات ہے اسپیشل؟ اللہ کے نبی فرمایا العمارات خارزات منظومات فی سلک. These major signs are like beads in a string. Once the bead is cut, they fall one after another. People will be having no time at all, no time to collect themselves. Dajjal aaya, Isa ibn Maryam aa gaye, Yajuj and Majuj is here. People will be having no time to build their iman. It's all chaos. And when we talk about the fifth of Masjid Dajjal today, Allah ke Nabi ne صحیح مسلم کی حدیث ہے، عمران بن حسین فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی سے میں نے سنا، کہتے ہیں فرام دا کریشن آف آدم علیہ الصلوۃ والسلام ٹل دا ڈے آف ججمنٹ نو کریشن ہیز بین کریٹڈ ورس دین مسیح دجال. کوئی مخلوق دجال سے زیادہ بدترین پیدا نہیں کی گئی. اور اللہ کے نبی ایک دفعہ عائشہ فرماتی ہے کہ وہ ممبر پہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے فرمایا کہ آئی وانٹ یو اگینسٹ دا فتنہ مسیح دجال، اینڈ ایوری پروفٹ وانٹ ہز نیشن اباؤٹ دا فتنہ مسیح دجال، بٹ آئی ول ٹیل یو سم تھنگ دیٹ نو پروفٹ ہیز ایور ٹولڈ ہز نیشن بیفور. انہ لاعور و ان اللہ لیس بعور. ہی از ون آئیڈ اینڈ ہز رب از ناٹ ون آئیڈ، اینڈ یور رب اللہ از ناٹ ون آئیڈ. وہ ایک آنکھ والا ہے اور تمہارا رب ایک آنکھ والا نہیں ہے. کیوں فرمایا اللہ کے نبی نہیں ہے؟ Ultimately, he'll claim to be God. And the masses will follow him. Christians will follow him. Jews will follow him. Muslims will follow him. And I'll tell you why today. کچھ دیر بعد بتا دوں میں آپ کو. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ انہ العور و ان اللہ لیس بعور. وہ ایک آنکھ والا ہے اور جان لو کہ تمہارا رب ایک آنکھ والا نہیں ہے. اسی طرح سے ہم لوگ سبحان اللہ کبھی کبھی سمجھتے ہیں نا کہ یہ دو سائنس ہیں، یہ بہت دور ہیں، ہم کیوں ان کے بارے میں بات کر رہے ہیں، دے آر فار اوے اور ہماری زندگی میں نہیں آئیں گے. آپ کو میں بتاؤں اللہ کے نبی نے کیا فرمایا. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو دجال کے فتنے سے بچا لو اور جان لو انا آخر الانبیاء، آئی ایم دا لاسٹ آف پروفٹس، وانتم آخر الامم اینڈ یو آر دا لاسٹ آف نیشنز، وہو خارج فیکم لا محالہ. وہ تمہارے اندر سے ہی نکلے گا. اس بہکاوے میں مت رہنا کہ تمہارے بعد کوئی قوم آئے گی، تمہارے بعد کوئی نیشن آئے گی جس میں وہ نکلے گا. نہیں، میری امت محمدیہ، تم نے ہی اس کے فتنے سے نپٹنا ہے اور وہ تمہارے اندر سے ہی نکلے گا. اور اللہ کے نبی نے اپنے آپ کو بھی ایکسکلوڈ نہیں کیا، کہتے ہیں اگر وہ نکل آیا اور میں تمہارے بیچ میں ہوا فائنلی حجیجو آئی ٹیک کیئر آف ہم، ڈونٹ وری. اگر وہ آ گیا اور میں زندہ ہوا تو آئی ٹیک کیئر آف ہم، ڈونٹ وری. لیکن اگر وہ آ گیا اور میں دنیا سے جا چکا ہوا فَكُلُّ امْرِئٍ حَجِيجٌ عَلَى نَفْسِهِ، تو ہر بندہ اپنے نفس کی حفاظت خود کرے، ہر بندہ اپنے آپ کو خود بچائے. امام طاؤس رحمہ اللہ تابعی ہیں، اپنے بچے سے پوچھتے تھے کہ تم نے تشہد میں دعا پڑھی ہے؟ اب وہ تھا ہر تشہد میں لگے انہیں حکم دیا کہ اپنی ہر نماز میں چار چیزوں سے پناہ لازمی مانگو، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال. اللہ کے نبی نے فرمایا اپنی ہر نماز میں ان چار چیزوں سے پناہ مانگو.
اور امیجن کریں کتنا بڑا فتنہ ہوگا کہ ہم ہر نماز سے پناہ مانگتے ہیں، ہر نماز میں سے پناہ مانگتے ہیں. طاووس رحمہ اللہ اپنے بیٹے کو بولتے ہیں کہ تم نے یہ دعا مانگی ہے؟ تو میں نے کہا نہیں. کہ دفعہ انفعت صلاتک، جاؤ تمہاری نماز نہیں ہوئی دوبارہ جا کے پڑھو. یہ طاووس رحمہ اللہ کون ہے؟ ہی از تابعی، اللہ کے نبی کے بعد والے لوگ، صحابہ کے بعد والے لوگ. اللہ کے نبی نے فرمایا خیر القرون کرنی ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین میرا دور ہے، اس کے بعد میرا آنے والا دور ہے. یہ اپنے آنے والے دور کے جو بہترین دور کے بندے ہیں وہ اپنی جنریشن کے بارے میں فکر مند ہے کہ میرے بیٹے تم کہیں دجال کے فتنے میں گمراہ نہ ہو جانا، دعا پڑھا کرو. یہ اور ہم آج 21st century میں ہیں، where we have headphones all day on our ears, where we have drugs and everything, جہاں پہ 50% سے زیادہ یوتھ ڈرگس میں ہے. اور کتنے اسٹیٹکس ہیں، محمد علی بھی آپ سے شیئر کریں گے کہ ہاؤ مچ Illuminati and the Freemasons and these, you know, fitnas are upon us through media and technology. لیکن ہم لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے دور میں نہیں ہے یہ فتنے، ہم بڑے پاک صاف ہیں، ہم بچ جائیں گے، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. سبحان اللہ، طاووس رحمہ اللہ اس دور میں امیجن کریں، اللہ کے نبی کی بات والا دور ہے، کہتے ہیں کہ جاؤ دوبارہ نماز پڑھو، تمہاری نماز نہیں ہوئی، تم لازمی اس پہ دعا مانگا کرو. آئی ایم ناٹ سینگ کہ جو دعا نہ مانگے اس کی نماز نہیں ہوتی، ہو جاتی ہے کیونکہ نماز کا رکن نہیں ہے یہ دعا. لیکن میں آپ کو صرف بتا رہا ہوں کہ سلف کتنا زیادہ ڈرا کرتے تھے، کتنا زیادہ ان فتنوں سے بچا کرتے تھے، اور اپنی جنریشنز کو ان کے بارے میں کتنا گائیڈ لیا کرتے تھے، اور ہم لوگ بالکل ہی بھول چکے ہیں سب کچھ. اس کی فزیکل اپیئرنس کیسی ہوگی، وی شوڈ نو اباؤٹ اٹ. اللہ کے نبی نے فرمایا شابن احمر، ہی از اے ینگ مین ریڈش ان کلر، نوجوان. آپ شاب بولتے ہیں اس بندے کو جو 12 سے 25 کے بیچ میں ہوتا ہے، تو ہی ول بی اے ینگ مین، 25 سال میکسیمم اس کی ایج ہو سکتی ہے. احمر ریڈش ان کلر، قصیر شارٹ ہائٹ، افحج کروڈ فیٹ، ٹانگیں اس کی تھوڑی ٹیڑھی ہوں گی، جہد الراس اس کے جو تھک کرلی ہیئر، دے ریزمبل بلیک سنیکس، ممسوع العین الیمنا اس کی رائٹ آئی ممسوع ہوگی، ممسوع العین الیمنا اس کی جو لیفٹ آنکھ ہوگی وہ بھی ڈیفیکٹڈ ہوگی، دیر بی اے پیس آف فلیش ان ہز لیفٹ آئی، جو سے کارنر ہے وہاں پہ ایک فلیش ہوگا. یو نو ہز فزیکل اپیئرنس از اگلی، اینڈ ایم سوری اگر یہ کچھ کیریکٹرسٹکس ہم میں سے بھی پائی جاتی ہوں تو مائنڈ نہ کیجیے گا، لیکن ہز اپیئرنس از ویری اگلی، بٹ اسٹل پیپل ول بلیو ان ہم دیٹ یو آر آر رب. ہی ول بی ہیونگ نو نیک، اس کی گردن نہیں ہوگی، رادر تھک لیئرز آف اسکن آن ہز نیک. آپ کسی شخص کو دیکھ لیں جو بہت ہیوی ہے، موٹا ہے، اور وہ اوپر سے ٹائی بھی پہن لے اور برتن بند کر لے، تو تھک لیئرز آف اسکن آن ہز نیک، ایسے تھک لیئرز ہوگی اس کی. ہی از فرام دا بنی آدم، حضرت آدم کی اولاد میں سے ہے وہ، کوئی اور کریشن نہیں ہے، انسان ہے. ہی ہیز نو چلڈرن اینڈ ہی از ویل بلٹ، جسٹ اس کی جو ہے نا ویل بلٹ ہوگی. یہ اسی کی کچھ فزیکل ڈسکرپشنز ہیں. وائی ہی از کالڈ المسیح الدجال، مسیح، علماء کہتے ہیں کہ دو وجہ سے اس کا نام مسیح ہے. الذی یمسح فی الارض، جو کہ زمین میں گھومے گا، چکر لگائے گا، پوری دنیا میں ٹریول کرے گا وہ، اور ہمیں حدیث سے ملتا ہے یہ. اور دوسرا لئنہ ممسوع الوجہ، کہ اس کا جو چہرہ ہے وہ ممسوع ہے، وائپڈ آؤٹ ہے، تو اس وجہ اس کو المسیح بولتے ہیں. الدجال، وائی از الدجال؟ دجل مینز لائے، ٹو کور ٹروتھ ود لائے، اینڈ دجال مینز دا بگیسٹ لائر، بہت بڑا جھوٹا، سب سے زیادہ جھوٹ بولنے والا. وائی؟ بیکاز دجال ول کور ٹروتھ ود لائے، وہ ہر چیز جھوٹی کر کے دکھائے گا، ہر جھوٹ کو حق کر کے دکھائے گا، اور ہر حق کو جھوٹ کر کے دکھائے گا. اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت ساری طاقتیں دی ہوں گی. آئی ناٹ کال دیز پاورز ایز میریکلز، بٹ یو نو انڈرسٹینڈ دس، دجال جو ہے نا، یہ دنیا کے تمام برے جنات شیاطین وہ اس کی مدد میں لگے ہوں گے کہ ہمارا جو ہے نا ماسٹر آ گیا ہے. اور یہ کیا کرے گا؟ اللہ نے اس کو کیا طاقتیں دی ہوں گی؟ یہ جائے گا آسمان کو حکم دے گا بارش ہو جائے، اور بارش ہونی شروع ہو جائے گی. یہ ایک ڈیزرٹ سے گزرے گا، ہی ول ناٹ بی گرین، اٹ ول ٹرن گرین، پورے کے پورے صحرا گرین ہو جائیں گے. ہی ول بی ٹریولنگ وتھ ماؤنٹینز، اس کا ایک پہاڑ اس کے سائڈ پہ میٹ کا ہوگا اور ایک پہاڑ بریڈ کا ہوگا. ایک طرف اس کے سفید ٹھنڈا میٹھا پانی ہوگا اور ایک طرف آگ کا دریا ہوگا.
اس کے ایک سائٹ پہ جنہ ہوگی اور ایک سائٹ پہ جہنم ہوگی. لیکن چونکہ یہ دجال, اللہ کی نبی نے کہا کہ اس کی جنت جہنم ہے اور اس کی جہنم جنت ہے. اگر تمہارا انکاؤنٹر ہو جائے اس سے اور تمہیں وہ پکڑ لے تو تم اپنی آنکھیں بند کر کے آگ والے میں کود جانا, بیکاز دیٹ از سویٹ واٹر, وہ میٹھا پانی ہے, وہ دیکھنے میں جنت لگ رہی ہوگی اور آپ کے سارے سینسز کہہ رہے ہوں گے کہ یہ تو رب ہے. آپ کی ہر ایک ایک سینس کہہ رہا ہوگا, آنکھیں کہ رب ہے, کان یہ رب ہے, یہ تو جنت دیکھ رہے ہیں ہم, یہ تو جہنم دیکھ رہے ہیں ہم, یہ رب ہے. لیکن جن کا دل میں یقین اور ایمان ہوگا نا, دل کہہ رہا ہوگا نہیں یہ رب نہیں ہے. اس کی وجہ بتاتا ہوں کیوں دل کہہ رہا ہوگا. سو ہی ول بی ہیونگ گریٹ پاورز. یہ ایک بندے کو مارے گا, قتل کر دے گا, وہ اس کو کاٹ دے گا اور اس کو حکم دے گا دوبارہ کھڑے ہو جاؤ, وہ بندہ کھڑا ہو جائے گا. ایک بندو کو بلائے گا کہ اگر میں تمہارے ماں باپ کو زندہ کر دوں جو مر چکے ہوں گے, کیا تم مانو گے میں تمہارا رب ہوں؟ کہے گا تم نہیں کر سکتے ہو. وہ حکم دے گا کہ اس کے ماں باپ زندہ ہو جائیں, اور اس کے ماں باپ زندہ ہو کے آئیں گے اس کے پاس جو مر چکے ہوں گے, کب کے بولیں گے کہ میرے بیٹے اس کو مانو, یہ تمہارا رب ہے, مائی سن بلیو ان ہم, ہی از یور لارڈ. اور وہ بدو کہے گا کہ میں مانتا ہوں, کیا میرا رب ہے. اللہ کی انفرمے کہ وہ دو شیاطین ہوں گے جو اس کے ماں باپ کی شکل میں اس کے سامنے آ کے کھڑے ہو جائیں گے. اب وہ بتا دجال جو ہے نا 3 سال کے ڈراؤٹ کے بعد آئے گا. ہی ول کم آفٹر 3 ایئرز آف ڈراؤٹ. 3 سال قحط. دا فرسٹ ایئر اللہ سبحانہ وتعالی ول آرڈر دا اسکائز ٹو ہولڈ یور 1/3 آف رین اینڈ دا ارتھ ٹو ہولڈ یور 1/3 آف ویجیٹیشن. سیکنڈ ایئر ٹو ہولڈ یور 2/3 آف رین اینڈ ہولڈ یور 2/3 آف ویجیٹیشن, 2/3 آف ویجیٹیشن. اینڈ دا 3rd ایئر اللہ سبحانہ وتعالی ول آرڈر دا اسکائز کہ ہولڈ آل آف یور رین, اور زمین کو حکم دیں گے اپنی ساری پیداوار روک دو. صحابہ حیران پریشان کہ یا رسول اللہ تو لوگ کھائیں گے کیا, پئیں گے کیا؟ اللہ کے نبی نے ایک امیزنگ بات بتائی. اللہ کے نبی نے کہا ان کا کھانا پینا التحلیل و تحمید و تکبیر. ان کا کھانا پینا لا الہ الا اللہ, الحمدللہ اور اللہ اکبر ہوگا. وہ لوگ اللہ کے ذکر پہ گزارا کریں گے. دجال ول کم اینڈ پرووائڈ دا ورلڈ وتھ فائنینشیل سولوشنز. کہتے ہیں تمہیں پیسے چاہیے, ملک چاہیے, زمین چاہیے, یہ لو تمہارا ہے سب کچھ, لیکن مجھے تم اپنا ایمان دے دو, مجھے معلوم ہے تمہارا رب ہوں. سبحان اللہ, گریٹسٹ فتنہ آف آل ٹائمز. اس سے بڑا فتنہ اس دنیا نے آج تک نہیں دیکھا اور نہ دیکھا ہوگا. سبحان اللہ. اور لوگ کیا کریں گے؟ فوراً سے اپنا ایمان بیچ کے لے لیں گے. لیکن جو اللہ والے ہوں گے نا, وہ اللہ کے ذکر پہ گزارا کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو کافی ہو جائے گا انشاءاللہ. اسی طرح سے وہ نکلے گا کیسے؟ واٹ ول میک ہم ٹو ایمرج؟ اللہ کے نبی نے فرمایا الدجال یخرج لغزبۃ یغضبها, سم تھنگ ول میک دجال سو اینگری دیٹ ہی ول بریک ہز چین اینڈ شیکلز اینڈ ول کم آؤٹ. کچھ چیز اتنا غصہ دلائے گی, وہ اپنا سب کچھ توڑے گا اور باہر نکل آئے گا. اور علماء نے اس میں لکھا ہے کہ دا پروگریس آف امام محمد بن عبداللہ المہدی ول میک ہم اینگری. کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ دجال کے آنے سے پہلے المہدی ہوں گے, اور مہدی سے پہلے اگزیکٹلی پہلے آرمی گیڈن, الملحمۃ الکبرا, جس کو بولتے ہیں المقتلۃ العظیمہ. آرمی گیڈن از ناٹ اسلامک ورڈ. ہمارے احادیث میں آتے ہیں الملحمۃ الکبرا یا المقتلۃ العظیمہ, جس میں فیئرس کلنگ. امام مہدی مدینہ سے آئیں گے ان لوگوں کی مدد کے لیے. لانگ اسٹوری شارٹ, آئیں گے اور اس کے بعد فتوحات کرتے جائیں گے. تفتحون جزیرۃ العرب فیفتحها اللہ, تم لوگ جزیرۃ العرب انٹر ہو گیا, اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کھول دے گا. تفتحون قسطنطنیہ فیفتحها اللہ, یو ول گو ٹو کانسٹینٹینوپل اینڈ اللہ ول اوپن اٹ فار یو. تب مسلمان کے پاس وہ نہیں ہوگا. تفتحون رومیہ فیفتحها اللہ, یو ول گو ٹو روم اینڈ اللہ ول اوپن اٹ فار یو. تو امام محمد بن عبداللہ المہدی will be uniting all the Muslims, اور وہ پروگرس کر رہے ہوں گے. شیطان جو ہے نا غصے میں ہوگا کہ کیسے روکوں میں, اور شیطان زور سے منادی لگائے گا اور آواز لگائے گا, کہے گا ان دجال قد خلفکم فی درارکم, دجال از آؤٹ. تم لوگ خوش ہو رہے ہو اپنی فتح پہ, یو آر ریجوئسنگ, دجال از آؤٹ اینڈ ہی از پلینگ ود دا ایمان آف یور وومن اینڈ چلڈرن, گو اینڈ چیک. اور یہ پوری دنیا یہ آواز سنے گی. امام مہدی اپنے 10 گھڑ سوار بھیجیں گے ٹو چیک دس نیوز. اللہ کے نبی نے فرمایا واللہ
انی لاعلم اسماءهم واسماء آبائهم والوان خیولهم. سبحان اللہ, اللہ کی میں نے کہا کہ واللہ میں ان کے نام جانتا ہوں, ان دس گھڑ سواروں کے نام جانتا ہوں, ان کے والد کے نام جانتا ہوں اور ان کے گھوڑوں کے رنگ جانتا ہوں. اور کہتے ہیں کہ وہ دس ٹین ہارس مین, دے ول بی دا بیسٹ ٹین ہارس مین آن دا فیس آف دس ارتھ, بہترین گھڑ سوار, بہترین مومن ہوں گے وہ دس. تو شیطان اپنا یہ ویپن یوز کرے گا ٹو اسٹاپ دا پروگریس آف مسلم آرمیز, ہی ول اسٹاپ دیم. اور اس کی وجہ سے مسلم آرمیز کی پروگریس رک بھی جائے گی. دس ول میک ہم کم آؤٹ. اچھا, کمنگ ٹو دا پوائنٹ, وائی مسلمز, ہمارے سیکھنے کیا بات ہے, وائی مسلمز, کرسچنز اینڈ جوز ول بلیو ان ہم. آپ کہتے ہیں کرسچنز, پہلے کرسچنز بات کر لیتے ہیں. کرسچنز دے آلریڈی بلیو کہ گاڈ کین بی ان اے فارم آف اے فلیش, خدا جو ہے وہ ایک انسان کے روپ میں آ سکتا ہے. دے بلیو جیزس واز سن آف گاڈ. دے بلیو گاڈ کین بی ٹرکڈ, ہی ریسلڈ, ہی کین بی سلیپڈ, حتیٰ کہ ہی کین بی پٹ ٹو دا کراس, وہ صلیب پہ بھی چڑھایا جا سکتا ہے, گاڈ کو قتل بھی کیا جا سکتا ہے. وہ تو آلریڈی اس کانسیپٹ میں کہ خدا ایک انسان کی شکل میں ہے, اس کو ٹرک کیا جا سکتا ہے, اس کو ریسل, اس کے ساتھ کشتی کی جا سکتی ہے, اور وہ سلیپ کیونکہ ان کی اس میں ہے کہ حضرت عیسیٰ وہ سلیپ, تو گاڈ کین بی سلیپ, اور حتیٰ کہ وہ کراس پہ بھی ڈالا جا سکتا ہے. انہیں عجیب کانسیپٹس. اور حضرت عیسیٰ کے کیا میریکلز تھے, وہ اللہ کا نام بسم اللہ پڑھتے اور مردہ زندہ ہو جاتا, وہ بیمار کے اوپر ہاتھ پھیرتے تو اس کو اللہ کے حکم سے شفا مل جاتی. تو جب دجال آئے گا وہ کہے گا بارش, رین, دھوپ ہوگی, آپ دیکھیں گے باہر تیز بارش ہوگی, اس بندے نے بولا تو امیجن دس, ابھی دھوپ ہے باہر, کچھ بھی نہیں ہے, ایک بندہ کہے بارش اور باہر تیز بارش ہونے, بادل گرج ہے, بارش ہونے شروع ہو جائے, وہ ڈیزرٹ میں ہوگا بی گرین, سب سب گرین ہو جائے گا, اس کے پاس جنت جہنم ہے, اس کے پاس دریا ہے, سب کچھ تو ہے اس کے پاس, کیا چیز ہوگی کہ انسان کو اس پہ ایمان لانے سے, میں بتاتا ہوں آپ کو. تو کرسچنز دے آلریڈی بلیو کہ گاڈ کین بی ان فارم آف فلیش اور وہ ایمان لائیں گے اس پہ. جیوز کے ڈیویٹڈ اسکرپچرز میں ہے کہ گاڈ کریٹڈ دس ہول یونیورس ان سکس ڈیز اینڈ ہی ریسٹڈ آن دا سیونتھ ڈے, چھ دن بنائے تھک گیا اور پھر ساتویں دن اعوذ باللہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ریسٹ کیا. اور ان کی اسکرپچرز میں بھی یہ بھی ہے کہ مسیح ول کم ٹو ٹیک یو آؤٹ فرام آپریشن. یس, موسیس ڈڈ کم, موسیٰ علیہ السلام آئے اور فرعون کے عذاب سے نکالا. دے آر ویٹنگ فار اندر مسیح ٹو کم, اور وہ سمجھتے ہیں کہ آج ہم آپریشن میں ہیں, اینڈ دے آر ویٹنگ دیئر ماسٹر ٹو کم اینڈ ٹیک دیم آؤٹ. ان کے اسکرپچرز میں یہ بھی ہے کہ گاڈ He regrets creating human beings. And he cries. And the angels, they console him. فرشتے کہتے ہیں تسلی, چپ ہو جائیں, خیر کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ تو ان کا کانسیپٹ ہے گاڈ کا. اور موسیٰ علیہ السلام کیسے تھے, ویل بلٹ, آسا مارا سمندر پہ سمندر پھٹ گیا, راستہ بن گیا, آسا مارا ہجر پہ پتھر پہ راستے کھل گئے, منو سلوا بادل کا سایہ. دجال جب یہ شیطانی طاقت سے میریکلز کرے گا, جو سارے ان کے ہو جائیں. اور مسلمز یہ ہمارے لیے بات ہے, ملینز اینڈ ملینز اینڈ بلینز آف مسلمز ول بی فالوئنگ ہم. وائی, آئی ٹیل یو ون ریزن. اللہ کے نبی نے کہا کہ انی قد اوحی انکم لن ترون ربکم حتی تموت, اعلموا انکم لن ترون ربکم حتی تموت, جان لو کہ تم اپنے رب کو نہیں دیکھ سکتے جب تک تم مرنا چاہو. تم اس دنیا میں اپنے رب کو دیکھ نہیں سکتے اور تم آخرت میں ہی دیکھو گے. دا فیکٹ دیٹ دا جال ول کم آؤٹ اینڈ سے کہ آئی ایم یور رب, اٹ از سیلف ریفیوٹنگ کہ تم کہہ رہے ہو میں رب ہوں اور میں تمہیں دیکھ سکتا ہوں, تو میرے تو نبی نے کہا تھا کہ میں تمہیں دیکھ نہیں پاؤں گا. دس از سیلف ریفیوٹنگ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بارے میں, کیونکہ جو فتنہ آف دا جال ہے نا مسلمانوں کے لیے, اٹ از دا فتنہ آف عقیدہ. جو لوگ اللہ کے بارے میں نہیں جانتے, اللہ کے اسماء و صفات کے بارے میں, وہ ایزیلی ٹریپ ہو جائیں گے اس فتنے میں. جو لوگ آج کل کے دور میں بھی پیروں فقیروں کو قبروں میں سجدے کرتے ہیں, ان سے مدد مانگتے ہیں, ان کو پکارتے ہیں, ان سے اولاد, ان سے رزق مانگتے ہیں, حالانکہ اس پیر فقیر نے تو کچھ بھی نہیں کیا, تو یہ جب بارشے پر سائے گا اور سب کچھ ان کو فائنینشیل سروسز دے گا, تو یہ تو فوراً سے مانیں گے کہ آپ سب سے بڑے پیر ہیں ہمارے, ہم تو آپ کے سب سے بڑے مرید ہیں.
اللہ کے بارے میں نالج نہ ہونا. اللہ کے نبی نے فرمایا, بلکہ قرآن میں آتا ہے سبحان اللہ کہ لا تدرک الابصار وهو يدرک الابصار, کہ آنکھیں اس تک اس کو نہیں دیکھ سکتے رب العالمین کو بلکہ وہ دیکھتا ہے. حضرت عائشہ نے پوچھا, یا رسول اللہ آپ معراج پہ گئے تھے, کیا آپ نے اللہ کو دیکھا؟ انہوں نے کہا, یا عائشہ نور نور فکیف ارا, اللہ تو روشنی, it was all light, میں کیسے دیکھ پاتا اسے؟ تو نو ون کین سی اللہ سبحانہ وتعالیٰ بیفور ہی ڈائز. اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں سے بنائے جن کو اپنا وہ چہرہ مبارک دکھا ہے قیامت کے دن. تو جو جن مسلمانوں کو نہیں پتا نا کہ ہم رب کو نہیں دیکھ سکتے, یا اللہ کے اسماء و صفات کا نالج نہ ہونا, وہ ایزیلی اس پہ ایمان لیں گے, اس رب مان جائیں گے. پہلے کیونکہ دجال پہلے پروفیسی کا دعویٰ کرے گا کہ میں نبی ہوں, آئی ایم دا مسایا, اور پھر الٹیمیٹلی وہ کہے گا میں رب ہوں. وہ پہلے اس کے مرید بنیں گے, اس کی بات مانیں گے, اور پھر اس کو رب ماننے شروع ہو جائیں گے اور عبادت کریں گے اور اپنا ایمان بھیج دیں گے. دوسرے وہ مسلمان ہیں جو میٹیریلسٹک ہیں, جو پیسے کے پجاری ہیں, جو اپنا دین کو یہاں رکھتے ہیں اور دنیا ان کے یہاں پہ ہے. کوئی مسئلہ ہو دین کو فوراً چھوڑا, دنیا بچا لی. صحابہ کیسے تھے؟ صحابہ کا دین یہاں تھا اور دنیا یہاں تھی, دنیا کو استعمال کرتے تھے دین کے لیے. کوئی مسئلہ ہوا دین چھوڑا اور دنیا چھوڑی اور اپنا دین بچا لیا. اور ہم لوگ سبحان اللہ عجیب بات ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بھی ایز اے ٹول یوز کرتے ہیں ٹو گیٹ دنیا, یارا یہ دے دے وہ دے دے, اور جب مل گیا ٹھیک ہے مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے, پھر ایسے گزرتے ہیں جیسے ہم کبھی جانتے نہیں تھے اللہ کو. حالانکہ اس کا اپوزٹ تھا, وی شوڈ بی یوزنگ دس دنیا ٹو گیٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ. جو لوگ میٹیریلسٹک ہیں پیسے کے بجائے, میں جانتا ہوں لوگوں کو یار جنہوں نے کینیڈی نیشنلٹی کے لیے اپنا دین چھوڑ دیا, ان کو ڈپورٹ کر دے جب پاکستان جاؤ. انہوں نے کہا کہ کیا طریقہ, اس نے پریشان ہے, انہوں نے بولا کہ یار تم سمپل اپنا ریلیجن چینج کرو اور بولو تمہیں مل جائے گی انشاءاللہ. انہوں نے کہا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, فوراً سے دین چینج کیا اور اپنا دین بیچ دیا ایک نیشنلٹی کے لیے. تو یہاں تو قحط ہوگا, یہاں تو بھوکے مرے ہوں گے لوگ, یہاں تو بچے بلک رہے ہوں گے, مشکل ٹائم ہوگا, فتنہ. واٹ از فتنہ؟ یہی تو فتنہ ہے. تو لوگ تو کہیں گے میرا سب کچھ لے لو, مجھے بس دنیا دے دو, مجھے یہ میٹ, مجھے بریڈ, مجھے یہ زمین, مجھے یہ جاگیر جائیداد, مجھے آئیلینڈس, مجھے سب دے دو, میرا ایمان لے جاؤ. اس کا کام بھی یہ ہے. دس از وائی مسلمز ول فالو ہم. لیٹس موو آن ان شاء اللہ. ہمیں دیکھیں, وی آر ناٹ لسننگ ٹو دیز لیکچرز فار انٹرٹینمنٹ, دس از ناٹ اے سائی فائی مووی کہ آپ کو مزہ آئے, ہمیں کچھ لیسنز لرن کرنے ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا, انی قد اوحی الی انکم ستفتنون فی قبورکم مثل فطرۃ المسیح الدجال. ہداشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بے شک میرے پہ وحی کی گئی ہے کہ تم میں سے ہر شخص اپنی قبر میں دجال کے فتنے جیسے فتنے سے گزرے گا. جو لوگ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم تو مر جائیں گے اس آنے سے پہلے, ہم یہ فتنہ نہیں دیکھیں گے, تو وہ جان لے کہ قبر میں ہر شخص نے دجال کے فتنے جیسے فتنے سے گزرنا ہے. اور دجال اور قبر کے فتنے کا کیا تعلق ہے آپس میں؟ کیونکہ تشہد یا دعا میں بھی آتا ہے, اللہ من یعوذ بک من عذاب القبر اور من شر فتنۃ المسیح الدجال, ان کا کیا ریلیشن ہے آپس میں؟ یو نو واٹ آر دا کوشچنز آف گریو, من ربک, ما دینک, من نبیک؟ ڈیفیکلٹ کوشچنز, ایزی, ویری ایزی, ویری ایزی کوشچنز. واللہ برنگ اے فرسٹ گریڈر آؤٹ, کسی پہلی کلاس کے بچے کو نکال کر کہیں گے تمہارا رب کون ہے, من ربک, تمہارا دین کیا ہے, کہیں گے میرا رب اللہ ربی اسلام و دینی, ٹھیک ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. کیا بات ہے, ہم سب سمجھتے ہیں کہ جو قبر کا فتنہ ہے نا, جو قبر کے کوشچنز ہیں, دے آر ویری ایزی, مجھے مسئلہ نہیں ہوگا, میں فوراً سے جو ہے نا ان کو جواب دے دوں گا. فرشتے آئیں گے, من رب اللہ ربی, میں نے رٹے ہوئے ہیں, مجھے ایگزیکٹلی یاد ہے. وہاں پہ یاداشت کام نہیں آئے گی, وہاں پہ ایمان کام آئے گا. دجال کے فتنے میں بھی یاداشت کام نہیں آئے گی کہ یہ شکل میں کیسا تھا, اس کی ایک آنکھ ہے, اس کو تو ہم نے پڑھا تھا دا انسین ورلڈ میں, تو تم تو وہی ہو. نہیں, وہاں پہ ایمان کام آئے گا. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا, ایک اور میں نے اس کی نشانی نہیں بتائی, کتب بین عینیہ کاف را, اس کی آنکھوں کے بیچ میں تین لیٹرز لکھے ہوں گے, کاف فا را, کافر. اب داؤد کا جو ورڈ ہے, داؤد میں بھی الف نہیں آتا, تو اس کو پڑھتے داؤد ہے, کاف را لکھا ہوگا. اینڈ The Christians say this is 666. کیونکہ آپ دیکھیں کاف فا را 666. And they highly believe this, our Messiah will be having the words of 666 on his forehead. آپ مانسٹر انرجی ڈرنک دیکھ لیں, آپ M&M کے ریپس دیکھ لیں. Why they say, all of you say 1, 2, 3, 1, 2, 3. What is 1 plus 2 plus 3 becomes 6.
They are waiting for them to come. They are waiting for the Dajjal. تو اس کے آخر بیچ میں اللہ کی نے فرمایا کہ ہر مومن شخص اس کو پڑھ لے گا چاہے وہ لٹریٹ ہو یا الٹریٹ ہو. شرط کیا ہے؟ وہ ایمان والا ہو. ہر مومن شخص اس کو پڑھ لے گا چاہے وہ ان پڑھ ہے یا پڑھا لکھا اس کو پڑھ لے گا, لیکن شرط کیا ہے؟ ایمان والا. اگر اس میں ایمان نہیں ہے تو جتنا مرضی اس کے بارے میں بتا دجال کے بارے میں, وہ اس کے فتنے میں پھنس جائے گا. ایک میں آپ کو ٹرک بتا دوں, ایمان آپ کا ہے تو آپ ہر فتنے سے بچیں گے اور نجات مل جائے گی, تثبیت ملے گی. تثبیت از اسٹیڈ فاسٹ فرام اللہ سبحانہ وتعالیٰ. ایمان پری ریکوزٹ ہے تثبیت کا, اللہ کی طرف سے اسٹیڈ فاسٹ کا, ٹھیک, ثابت قدمی کا. اور اگر تثبیت ملی تو نجات ہے. قبر میں بھی ہوگا. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں قرآن میں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا والآخرہ. اللہ تعالیٰ کو تثبیت دیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. یہ ہے تثبیت قبر میں بھی. اور اگر ایمان دجال کے آنے سے پہلے نہ ہوا تو تثبیت بھی نہیں, ثابت قدمی نہیں ملے گی اللہ کی طرف سے. اور جب ثابت قدمی نہ ملی انسان اس کے فتنے میں پھنس جائے گا. دوسری چیز جو ہمیں سیکھنی چاہیے وہ یہ کہ اللہ کے نبی نے فرمایا, حدیث ابو ہریرہ فی صحیح مسلم, ثلاثۃ اذا خرجن لا ينفع نفس ایمانها. تین چیزیں جب نکل آئیں لوگوں کو ان کے بعد ایمان بلڈ اپ کرنے کا ٹائم ہی نہیں ملے گا. ثلاثۃ اذا خرجن, تین چیزیں جب نکل آئیں, نمبر ون المسیح الدجال, نمبر ٹو طلوع الشمس فی مغربها, اینڈ نمبر تھری دعوۃ الارض. اگر اس سے پہلے ہمارا ایمان نہ ہوا تو اس کے آنے کے بعد ہم اپنا ایمان بلڈ اپ نہیں کر پائیں گے, اللہ کے نبی کی حدیث ہے. اور ہمارا ایمان بینیفٹ نہیں پہنچائے گا ہمیں. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اگر دجال کے فتنے سے پہلے تم باقی فتنوں سے بچ رہے ہو تو تم اس کے فتنے سے بھی انشاءاللہ بچ جاؤ گے. یہ صحیح حدیث کا مفہوم ہے. اور اگر تم دجال کے نکلنے سے پہلے باقی فتنوں کا بھی شکار ہو رہے ہو جو کہ لیسر فتنہ ہے, تو تم اس کے فتنے کا بھی شکار ہو جاؤ گے. آج کل فتنہ کیا ہے؟ مال کا فتنہ, ڈرگس کا فتنہ, مرد کے لیے عورتوں کا فتنہ, عورتوں کے لیے مرد کا فتنہ. اگر انسان اسی چھوٹے موٹے فتنوں میں پھنس رہا ہے پھر تو دجال آئے گا تو وہ تو آرام سے رگڑا جائے گا اس میں. لیکن اگر بندہ اس میں بچ رہا ہے تو اللہ کی توفیق سے وہ ادھر ہی بچ جائے گا. ثلاثۃ, تین چیزیں جب نکل رہے ہیں تو تم انسان اپنے آپ کو بینیفٹ نہیں پہنچاوے گا. سو یو ہیو ٹو ہیو ایمان بفور دیز تھری تھنگس. یو ہیو ٹو ہیو ایمان بفور تھری. اور اپنے ایمان پہ آج ہی کام کر لیں. اور تیسری چیز اللہ کے فرمایا, سابقوا بالاعمال فتنہ, ریس ود دا فتنہ ود اعمال. سابقوا بالاعمال فتنہ فقطع اللیل مظلم یصبح مؤمنا یصبح رجل مؤمنا ویمسی کافرا. ریس لگاؤ, دوڑو, بھاگو فتنوں کے مقابلے میں اپنے اعمال کے ذریعے, نیک اعمال کے ذریعے جو اندھیری رات کی طرح آئیں گے. صبح انسان مومن ہوگا, رات کو کافر ہوگا, رات کو مومن ہوگا, صبح کافر ہوگا. دس از اے ٹرک. نماز, اللہ اکبر, زکوٰۃ, طواف, حج, عمرہ, اچھا اخلاق, گناہوں سے بچنا, اس سے اپنے آپ کو اس میں پکا کریں اگر ہم نے ہر فتنے سے بچنا ہے. کیونکہ اگر یہ ہوئے اور ایمان ہوا تو اللہ کی طرف سے ثابت قدمی ملے گی, اور اگر اللہ کی طرف سے ثابت قدمی مل گئی تو پھر بچ جائیں گے, نجات بھی ہماری ہے. لیکن اگر ایمان نہ ہوا پھر پھنسے جائیں گے, پھنس جائیں گے, اور ہمیں ثابت قدمی بھی نہیں ملے گی اور پھر اس کا شکار ہو جائیں گے. تو یہ مداری کی حدیث بڑی لمبی حدیث ہے, میں اس کو اسکپ کروں گا کیونکہ ٹائم میرے پاس کم ہے. آئی وڈ جسٹ سے کہ دجال کا جو فتنہ ہے نا وہ ہر شہر میں ٹریول کرے گا. اللہ کے نبی سے پوچھا صحابہ نے, یا رسول اللہ وہ کیسے ٹریول کرے گا؟ What will be his speed? اللہ کے نبی نے فرمایا, کل غیظ استدبرت ریح, تیز بارش جس کو تیز آندھی اڑا کے لے جاتی ہے. انہوں نے فرمایا کہ دجال 40 دن کے لیے آئے گا اس دنیا میں. The first day will be like 1 year. اس کا ایک دن, پہلا دن ایک سال کے برابر ہوگا. Second day will be like 1 week. Second day will be like 1 month. Third day ایک ویک کے برابر ہوگا. اور fourth day will be like normal days. اور صحابہ کا سب سے پہلا کوشچن کیا تھا؟ یا رسول اللہ ہم نماز کیسے پڑھیں گے جب ایک دن ایک سال کے برابر ہوگا؟ ان کو بھی نماز کی فکر تھی. سابقوا بالاعمال فتنہ. اور ہمیں اپنی نماز تو بالکل ہی بھول جاتی ہے جب بھی مشکل وقت آتا ہے. تو دجال جو ہے نا تیز ٹریول کرے گا سوائے دو سٹیز, ایکسیپٹ مکہ اینڈ مدینہ. وہ مکہ مدینہ نہیں جا سکے گا کیونکہ فرشتے جو ہے نا ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. کیا یہ ثابت کرتا ہے کہ مکہ مدینہ میں سارے مومن ہوں گے پکے سچے؟ نہیں. مکہ مدینہ میں جب وہ
جائے گا تو مکہ مدینہ تین دفعہ شیک کریں گے, ارتھ کویک آئے گا, حتیٰ کہ سارے منافقین باہر نکلیں گے اور دجال انہیں کیپچر کر لے گا. صرف مکہ مدینہ میں ایمان والے رہیں گے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ مدینہ میں ایمان اس طرح سکڑ جائے گا, ایمان والے اور ایمان اس طرح آ جائے گا جس طرح سانپ اپنے بل میں جو ہے نا وہ سکڑ جاتا ہے, اکٹھا ہو جاتا ہے. تو شرط کیا ہے دجال کے فتنے سے بچنا ہے؟ ایمان, سب سے بڑی شرط ایمان. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے, چاہے مکہ مدینہ میں بھی ہے ساری زندگی, ایمان نہیں ہے آپ کو زلزلے باہر پھینک دیں گے اور ہم پھنس جائیں گے. تو دجال وہاں سے ڈس اپوائنٹ ہوگا اور پھر کہاں جائے گا؟ جو تیسری ہولی پلیس ہے مسلمانوں کی, المقدس, بیت المقدس, القدس. وہاں ہوں گے وہاں مہدی اور ان کی آرمیز. وہاں رات کو پہنچے گا, صبح جنگ شروع ہونے والی ہوگی. امام مہدی اپنے آرمی کے ساتھ ایک فورٹ میں چھپے ہوں گے اور فجر کی نماز کی امامت ہو کرانے لگے ہوں گے, تکبیر ہو رہی ہوگی اور وہ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد نازل ہوگی. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ڈمسکس کے وائٹ منٹ پہ آئیں گے اور وہ نماز کی طرف آئیں گے اور امام مہدی کہیں گے تقدم یا روح اللہ, آئے نماز پڑھائیں. کہ نہیں, تم نماز پڑھو, میں نبی کا امتی بن کے آیا. اور وہ نماز پڑھائیں گے اور پھر کیا ہوگا کہ جب مقابلہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ کو وہ طاقت دی ہے کہ کوئی بھی کافر ان کی منہ کی اسمیل کو سونگے گا وہ اٹ ول ڈیزالو لائک سالٹ ڈیزالوز ان واٹر, جس طرح نمک پانی میں ڈیزالو ہو جاتا ہے نا, وہ کافر اس سے ڈیزالو ہو جائے گا. اور دجال جیسے دیکھے گا عیسیٰ علیہ السلام, ہی ول رن, عیسیٰ علیہ السلام بھاگیں گے اور اس کو نیزہ ماریں گے ٹو فنش ہم, تاکہ دل کی تسلی کے لیے. دس ول دی اینڈ آف دجال. اور اس کے بعد کیا دور ہوگا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کمال کا دور. اور اس کے بعد حدیث کی آتی ہے طوبا لعیش بعد المسیح, واٹ اے لائف آفٹر مسیح, عیسیٰ مسیح, جس میں بچے جو ہے نا شیروں کے ساتھ کھیل رہے ہوں گے, اتنا امن ہوگا, لوگ پتھر پہ بھی سیڈس پھینکیں گے, دا اسٹونس ول گرو پلانٹس, دا راکس ول گرو پلانٹس. ایسا دور ہوگا وہ جس میں اسلام کا دور دورہ ہوگا, پوری دنیا میں اسلام ایک دین ہوگا. حضرت عیسیٰ حج کریں گے, عمرہ کریں گے اور وہ ان کو دفنایا جائے گا اللہ کے نبی کے ساتھ, عمر بن خطاب کے ساتھ اور ابو بکر صدیق کے ساتھ. وہاں پہ دیر از اے پلیس لیفٹ دیئر. میں جلدی سے سات پوائنٹس ذکر کر لیتا ہوں, مائی ٹائم از اوور, کوئکلی, جو ہمیں مسیح دجال کے فتنے سے بچا سکتے ہیں. نوٹ دم ڈاؤن انشاءاللہ. سیون پوائنٹس جو کہ ہمیں مسیح دجال کے فتنے سے بچا سکتے ہیں. نمبر ون از, جس کے بارے ہم بات کر رہے تھے, ایمان. ایمان, ایمان صرف دل میں جاننے کا نام نہیں ہے, ایمان زبان سے اقرار کرنے کا نام ہے اور عمل بالجوارح, اپنے جو ہاتھ پاؤں ہیں نا اس سے عمل کرنے کا نام ایمان ہے. یہ پوری ڈیفینیشن ہے. جو کہتے ہیں میرے دل میں ایمان ہے, میرے دل پیٹ میں داڑھی ہے, میرے دل میں حیا ہے, برقعہ ہے. اگر دل میں حیا ہونا تو پھر وہ سامنے امپلیمنٹ ہوتی ہے, نظر آتی ہے. تو ایمان, اور ایمان کس, ایمان کس جیسا, ابو جہل جیسا یا ابو طالب جیسا, کہ جنہوں نے کہا تھا کہ میں جانتا ہوں کہ بے شک محمد کا دین حق ہے لیکن میں ایمان ہی لاؤں گا. دل میں جاننا صرف کفایت نہیں کرتا. شیطان سے زیادہ کون جانتا ہے اللہ تعالیٰ کے بارے میں؟ سب پتہ ہے کہ جنت حق ہے, جہنم جو ہے نا بربادی ہے, لیکن اعمال نہیں ہے. تو ایمان ہونا نمبر پہلی شرط. دوسری شرط کہ جب دجال نکلے گا تو آپ کو کہاں ہونا چاہیے؟ جب دجال نکلے گا تو آپ لوگوں کو اس ٹائم کہاں ہونا چاہیے بسائڈ مکہ مدینہ؟ کیونکہ مکہ مدینہ میں اگر ہوئے یہ نہ ہو کہ شیخ ہو تو آپ بھاگ رہے ہو. جی کہاں ہونا چاہیے؟ اسلام آباد میں. دجال جب نکلے گا تو یو شوڈ بی ود دا فورسز آف امام مہدی, یو شوڈ بی ود المہدی, کیونکہ وی نو دیٹ المہدی ول بی آؤٹ. مسلمان فتوحات کر رہے ہوں گے, لشکر رواں دواں ہوں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو مسلمانوں کو فتوحات دے رہا ہوگا. سو یو شوڈ بی ود المہدی آئیڈیلی اسپیکنگ. لیکن اگر وہاں پہ نہ بھی ہو سکے تو وصبر نفسک مع الذین یدعون ربہم بالغداۃ والعشی یریدون وجہہ, تو اپنے آپ کو نیک لوگوں کے ساتھ جوڑ کے رکھیں, کیونکہ المرء علی دین خلیلی, انسان اپنے دوست کے دین پہ ہوتا ہے. اینڈ واللہ بل سسٹرز, ایک میں اگر آپ ایک اس لیکچر سے ایک بات لے جائیں نا, کہ آپ کی کمپنی آپ کو بہت انفلوئنس کرتی ہے. بی ود گڈ پیپل, بی ود گڈ کمپنی, کیونکہ ایک عربی میں مقول ہے الصاحب صاحب, الصاحب یور کمپینین از اے صاحب. واٹ از صاحب؟ اے پولر, ہی پولز یو ٹو واٹ ہی از اپون. سو اچھی کمپنی,
Second point. What was the first point? Iman. Second point? Achhi company. Third point, quickly. Knowledge of names and attributes of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ke baare mein ilm. Because Allah Ta'ala hume khol khol ke bata diya hai ke main kaun hu, main kaise Quran bhara pada. Fourth thing, make dua from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah se dil se dua maang. Umm Salama kehti hai ke Allah ke nabi rozana ye dua maangte the. Ya muqallib al qulub, thabbit qalbi ala deenik. Ae dilon ko pherne wale, mera dil ko deen pe qaim rakhe. Aur jo ilm wale hain, wo kya maangte hain? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Dua, dua, ya Allah istiqamat de, ya Allah fitnon se bacha ke rakh, ya Allah har qisam ki fitne se bacha. To dua mange Allah Taala se. Aur ye jo hai na, ek dua badi khoobsurat hai. Allahumma ajal khaira umri akhira wa ajal khaira amali khawatima wa ajal khaira ayami yawm alqaqa fi. Ya Allah mera aakhri amal sabse behtar banana aur mere sabse behtareen din wo banana jab meri dil se mulaqat ho. So ye dua mange inshaallah, duaen ke Allah mera khatma bil khair, kyunki main mat ala shay bu iha alai, jo jis cheez pe marta hai wo cheez pe uthaya jata hai, raise kiya jata hai. What was the fourth point? Dua. Fifth is remind people of Dajjal. Logon ko bataye unke bare mein, kyunki hadith mein aata hai ki Dajjal will come out jab logon ko uske bare mein koi knowledge nahi hoga aur memberon pe uske bare mein baat nahi ki jayegi. Logon ko pata nahi wo Dajjal hai kaun. Aaj bhi log kehte hain Dajjal is not a person, he is a system. He is wo fala mulk Dajjal hai, ye fala shakhs fala jo system Dajjal hai. To Dajjal is a person, people should know about him. Wo jo banda na Madina se nikal ke aayega, Dajjal usko marega, qatl karega aur phir zinda kar dega. Wo to mante hain main tumhara rab hu, kehega wallahi mujhe zyada yakeen hai ki tum Dajjal ho, kyunki mere nabi ne tumhare bare mein bataya tha. And he will run, Dajjal will not be able to kill him. Uske paas kya hoga? Knowledge hoga. Dajjal ke bare mein pata hoga. Theek. Number 6 point is, agar Dajjal aaj Islamabad mein, to aapko kya karna chahiye? Ji, agar Dajjal Islamabad mein aaj hai, what should you do? Usko ghar se nikal de. Ghar mein Islamabad mein, book a one way ticket to someone else, somewhere else, run away from him. मे बी किसी और मुल्क की, किसी और कंट्री की, किसी और शहर की टिकट बुक करा के चले जाए. एंड रन अवे फ्रॉम हिम, गो टू माउंटेन्स, रन अवे. डू नॉट से कि मुझे पता है दजाल आ गया, आओ देखते हैं दजाल आया है. ऐसे नहीं करना, ठीक है. वल्लाही आपको पता है हदीस में आता है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि एक शख्स अपने आप को मोमिन समझता होगा और उसको पता होगा दजाल आ चुका है और वो जाके देखेगा उसे, उसके फितने का शिकार हो जाएगा. एंड ही विल एंड अप बिलीविंग इन हिम, ही इज रब. अल्लाह मुस्तआन. तो शौक मत रखें उसको देखने का, ठीक है, कि चुप चुप के चलो देखते हैं उसे, भागे इंशाल्लाह दूर जाएं. नंबर 7 पॉइंट एंड द लास्ट पॉइंट इज सूरतुल कहफ. सूरतुल कहफ को तफसीर के साथ समझ के पढ़ें, क्योंकि सूरतुल कहफ दोनों चीज़ों का रद्द करती है, शुबहात का भी और शहवात का भी. क्योंकि दज्जाल का जो फितना होगा ना, दोनों को टैकल कर रहा होगा. शुबहात क्या कहेगा? मैं रब हूँ, आसमान से बारिशें बरसाएगा, रिज्क देगा, सब कुछ दे रहा होगा, ये शुबहात. शहवात कैसे? मटेरियल डिज़ायर्स, मुझे माल चाहिए, पैसा चाहिए, खाना चाहिए, सब कुछ चाहिए. कहेगा तुम्हारे सब कुछ है, जन्नत तो तुम्हारी है. तो सूरह कहफ जो है ना, दोनों चीज़ों को रद्द करती है. हमें एग्जाम्पल से मेरे पास टाइम नहीं है मैं एक्सप्लेन करूँ, लेकिन ये 7 पॉइंट्स हैं जो कि हम जहन में रखें अपने आप को दज्जाल के फितने से बचाने पर, और कोशिश करें कि अपना ईमान बिल्डअप करें. क्योंकि आजकल के फितनों से अगर हम नहीं बच रहे ना, तो फिर भूल जाएं कि दज्जाल का फितने से बच पाएंगे. अपने आप को आजकल के फितने से बचाएं. इस बैटल में जीतें जब बैटल वीक है, जब वो स्ट्रांग हो जाएगी तब हमारा क्या बनेगा. तो अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक दे और हमें हर किस्म के फितने से बचने की तौफीक दे. اللهم انت القوي ونحن الفقراء اليك, اللهم انت الغني ونحن الضعفاء اليك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. بارك الله فيكم, والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.